अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, एक बार का जिक्र है। किसी शहर में एक मुशरिक रहा करता था जो अपने ज़हनियत और अपने इल्म पर बहुत घमंड करता। एक बार उसके दिमाग में 3 सवाल आए। उसको बहुत घमंड था, ये सवाल लाजवाब हैं, इसका कोई जवाब दे ही नहीं सकता, कोई मुसलमान मुझे कभी नहीं हरा सकता। तो उसने ऐलान कर दिया कि मेरे इन 3 सवालों का अगर कोई मुसलमान जवाब दे दे तो मैं उसे मान लूँगा और मैं इस्लाम कबूल कर लूँगा। उसका पहला सवाल ये था, जब अल्लाह को किसी ने देखा नहीं है तो फिर कलमे में ये क्यों कहा जाता है, मैं गवाही देता हूँ, मैं शहादत देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। बगैर देखे गवाही कैसे दी जा सकती है? जब अल्लाह को देखा ही नहीं गया तो गवाही किस बात की? उसका दूसरा सवाल ये था, जो करता है अल्लाह ही करता है, फिर किसी गुनाह पर बंदा मुजरिम क्यों, जबकि करने वाला तो अल्लाह है, इंसान को सज़ा क्यों मिलती है? उसका तीसरा सवाल ये था कि शैतान तो आग से बनाया गया है, फिर अल्लाह पाक उसे दोज़ख की आग में डालेगा तो उसका भला क्या बिगड़ेगा, क्योंकि दोज़ख में भी आग है और शैतान खुद भी आग से ही बनाया गया है। तो ऐसे में अगर आग को आग में डाला जाए तो भला उसका क्या नुकसान होगा? कई दिनों तक जब उसको अपने सवालों का जवाब ना मिला तो वो उलमा इकराम और इस्लाम के खिलाफ बातें करने लगा और वो गुस्ताखी करने लगा कि मुसलमान उलमा को तो कुछ भी पता नहीं, मेरे मामूली सवालों का जवाब नहीं दे सकते। तो दोस्तों, इस सवाल का जवाब क्या था आगे हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से आप इस वीडियो को लाइक कर दें, और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। प्यारे दोस्तों, एक दिन वो मुशरिक जिसने ये सवाल पूछा था उस शहर से बाहर निकला तो बाहर एक मैदान में एक मजदूर बुजुर्ग बाबा बैठे थे। उन बाबा के पास मिट्टी के बड़े बड़े ढीले यानी मिट्टी के बड़े बड़े टुकड़े पड़े थे। उन्होंने उस शख्स को अपने पास बुलाया और पूछा, सुना है कि तुम कुछ सवाल पूछ रहे हो और आज तक तुम्हारे सवाल का जवाब तुम्हें किसी ने नहीं दिया। वो शख्स कहने लगा, हाँ ये बात सही है, मेरे सवालों का जवाब अब तक कोई नहीं दे सका। तो बुजुर्ग बाबा ने कहा, बताओ तुम्हारे सवाल क्या हैं, हो सकता है कि मैं तुम्हारे सवाल का जवाब दे दूं। ये सुनकर के वो मुशरिक जोर जोर से हंसने लगा और कहने लगा, इतने बड़े बड़े आलिम जब मेरे सवालों का जवाब ना दे सके तो आखिर एक फ़कीर इंसान मेरे सवालों का जवाब क्या देगा? तो बुजुर्ग बाबा मुस्कुराते हुए कहने लगे, जनाब आप अपना सवाल तो पूछिए। उसने कहा, ठीक है, सुनो, मेरा सवाल पहला ये है कि जब अल्लाह को किसी ने देखा नहीं तो उसकी मौजूदगी, उसकी गवाही आखिर क्यों दी जाती है? दूसरा सवाल ये है, जो भी करता है अल्लाह करता है, तो फिर आखिर इंसान मुजरिम क्यों है? नौजुबिल्लाह, यानी अगर कोई इंसान किसी तरह का कोई गुनाह या जुर्म कर ले तो आखिर उसे सज़ा क्यों दी जाती है, जबकि मुसलमानों के नज़दीक हर काम करने वाला तो अल्लाह ही है। तीसरा सवाल, शैतान खुद आग से पैदा है, अगर उसे सज़ा के तौर पे दोज़ख की आग में डाला जाएगा तो आखिर आग से आग का क्या नुकसान होगा? बुजुर्ग बाबा ने इत्मीनान के साथ उसके तीनों सवाल को सुना और उसके बाद कहने लगे, मैं तुम्हारे सवाल का जवाब अभी दे देता हूँ। इसके बाद उन्होंने इस ज़मीन पर पड़े हुए एक सख्त मिट्टी के ढेले को उठाया और उठा करके उसके सर पर मार दिया। सर पर जैसे मिट्टी का ढेला लगा उसका सर फूट गया और खून बहने लगा और उसने शोर मचाना शुरू कर दिया, अगर तुम्हारे पास मेरे सवालों का जवाब नहीं था
تو بتا دیتے، آخر میرے سر پر پتھر مارنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو وہ بزرگ بابا کہنے لگے، میں نے تمہارے تینوں سوال کا ایک ہی مکمل جواب دے دیا ہے۔ وہ شخص غصے سے کہنے لگا، یہ کیسا جواب ہے؟ یہ تو شرارت ہے، تم نے مجھے مار کر بہت بڑا جرم کیا ہے، میں تمہاری شکایت کروں گا، میں قاضی کے پاس جاؤں گا۔ چنانچہ وہ شخص عدالت میں پہنچ گیا، قاضی سے شکایت کرنے لگا کہ انہوں نے مٹی کے ڈھیلے میرے سر پر مار کر میرے سر کو پھوڑ دیا ہے۔ ایک طرف بزرگ بابا کھڑے تھے اور دوسری طرف وہ مشرک شخص اپنے سر کو پکڑے ہوئے کھڑا تھا۔ قاضی نے پوچھا، کیا تم نے اس کے سر پر ڈھیلا مارا ہے؟ تو بزرگ کہنے لگے، ہاں میں نے مارا ہے۔ قاضی نے کہا، آخر کیوں مارا؟ بزرگ کہنے لگے، اس نے مجھ سے 3 سوال کیے تھے، میں نے اسے مارا نہیں بلکہ اس کے سوالوں کا جواب دیا ہے۔ قاضی نے پوچھا، بھلا وہ کیسے؟ بزرگ بابا نے کہا، وہ اس کا پہلا سوال تھا کہ اللہ کو دیکھے بغیر اس کی گواہی کیوں دی جاتی ہے؟ اب میں اس سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیوں صاحب میں نے آپ کو مٹی کا سخت ٹکڑا مارا، آپ کے سر پر کیا ہوا؟ وہ شخص کہنے لگا، میرا سر پھٹ گیا ہے، سر میں سخت درد ہو رہا ہے۔ بزرگ بابا نے کہا، جو درد ہو رہا ہے اس کی گواہی کون دے گا؟ تو بولا، میں خود گواہی دیتا ہوں، میرے سر میں بہت درد ہو رہا ہے۔ بزرگ نے کہا، مگر یہ درد کیا تم نے دیکھا ہے یا بغیر دیکھے ہی گواہی دے رہے ہو؟ تو بولا، دیکھا تو نہیں ہے لیکن محسوس کر رہا ہوں، مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے۔ بزرگ فرمانے لگے، اللہ کو بھی ہم نے دیکھا نہیں ہے لیکن وہ اپنی قدرت سے معلوم ہو رہا ہے، اس کو ہم محسوس کر رہے ہیں، وہ ہماری سیرک سے زیادہ قریب ہے۔ ہم آنکھ بند کر کے جب تصور میں سوچتے ہیں کہ ہمارا رب ایک ہے، ہم اس کی گواہی دیتے ہیں، شہادت کی انگلی ہم اٹھاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنا احساس دلاتا ہے، وہ ہمارے دلوں میں ہے۔ جب ہم مشکل میں ہوتے ہیں تو ہمیں احساس دلاتا ہے، میں تمہارا رب ہوں، میں تمہارا نگہبان ہوں، میں تمہارا خالق ہوں، میں تمہارا مالک ہوں، میں تمہارا وارث ہوں۔ یہ اللہ جس کو ہم نے دیکھا نہیں ہے لیکن ہم اسے محسوس کرتے ہیں، اس لیے ہم اس کی گواہی دیتے ہیں۔ اس مشرک نے کہا، ٹھیک ہے، میرے پہلے سوال کا جواب مل گیا۔ بزرگ بابا بولے، تمہارا دوسرا سوال یہ تھا، جو کرتا ہے اللہ تعالیٰ کرتا ہے، پھر بندے کا اس سے کیا تعلق؟ اگر جناب یہی بات ہے تو تم نے میرے نام سے شکایت درج کیوں کی؟ مجھے کیوں عدالت میں بلایا گیا؟ میرا آخر قصور کیا ہے؟ جو کرتا ہے اللہ تعالیٰ کرتا ہے یہ تم ہی کہہ رہے تھے نہ، پھر مجھے آخر اس جرم میں کیوں پکڑا گیا ہے؟ وہ حیران ہو کر دیکھ رہا تھا اور کہنے لگا، میرا دوسرا سوال بھی حل ہو گیا لیکن میرا تیسرا سوال ابھی باقی ہے۔ فرمایا، ہاں اس کا جواب بھی ہو چکا ہے۔ وہ سوال یہ تھا کہ شیطان بھی آگ سے پیدا کیا گیا ہے اور دوزخ میں بھی آگ ہے، تو اگر آگ کو آگ میں ڈالیں گے تو کیا نقصان ہوگا؟ بزرگ بابا نے کہا، تمہارے جسم کو کس چیز سے بنایا گیا ہے؟ اس نے کہا، مٹی سے۔ بزرگ بابا نے فرمایا، جو مٹی کا ٹکڑا میں نے تمہیں اٹھا کر مارا تھا وہ کس چیز سے بنا ہوا تھا؟ اس نے کہا، وہ مٹی سے بنا ہوا تھا۔ بزرگ نے کہا، بس جس طرح مٹی نے مٹی کو لہو لہان کر دیا، خون نکال دیا، تیرا سر پھاڑ دیا، اسی طرح آگ بھی آگ کا بیڑا غرق کر دے گی۔ شیطان کو آگ میں جب ڈالا جائے گا وہی آگ اس کو جلا کر راکھ کر دے گی، کیونکہ ایک جیسی چیزیں ایک دوسرے کو ہمیشہ نقصان پہنچاتی ہے۔ اس مشرک نے کہا، بہت خوب، میرے تینوں مسئلے حل ہو گئے، میں اپنا وعدہ واپس لیتا ہوں اور اپنے وعدے کے مطابق اسلام قبول کرتا ہوں۔ پھر فرمایا گیا، وہ مشرک اسی بزرگ بابا کے ہاتھ توبہ کر کے ہمیشہ کے لیے مسلمان ہو گیا۔ دوستو، آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو میں آپ کو کیا چیز پسند آئی اور آپ کو کیا سیکھنے کو ملا؟ آپ کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔